فضول دنیا کی فداش میں چور لٹیرے دین اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہماری نوجوان نسل کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان سے بچو کہ سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے, سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے. جب یہ چور رکھوالے بن جائے تو ہمیں بدو کے الفاظ میں جواب دینا ہوگا, اپنی نوجوان نسل کو بچانا. یاد رکھو صوفیوں, بھارت ہم سے ہے, ہم ہیں تو بھارت ہے, ہم نہیں تو بھارت نہیں. ہم ہیں, آپ نے میری جملوں پر غور نہیں کی, میں کیا عرض کر رہا ہوں. حامیم حروف مقطعات نہیں پیش کر رہا تھا. بھارت ہم سے ہے, ہم ہیں تو بھارت ہے, ہم نہیں تو بھارت نہیں. ہے اور میم, ہے سے ہندو, میم سے مسلم, ہے سے ہندو, میم سے مسلم. یا ہندو بھی بستے ہیں یا مسلم بھی بستے ہیں, یہ دونوں امن کے ساتھ رہیں گے.